اپنے بھائیوں کے اوپر بہنوں کے اوپر لیکن دیکھئے بے قصیر حسین کی چار سالہ بیٹی کیا وصیت کرتی ہے پیش کرتا ہوں بھائی سجاد ہے تم سے یہ وصیت میری بھائی سجاد ہے تم سے یہ وصیت میری دفن کر دینا اسی کرتے میں میت میری بھائی سجاد ہے تم سے یہ وصیت میری دفن کر دینا اسی کرتے میں میت میری ہوتی ہے اب سردہ طبیعت میری
छोटी शहजादों की तरह अरमान था वतन जाने का पेश कर रहा हूं شہزادے کے بس سے سنیں گا خدا تمہیں کوئی غم نہ دے سوائے غم امام حسین علیہ السلام کہنا غصہ سالہ سے کہنا غصہ سالہ سے ٹوٹا جو لہو سے تر ہے حسین کی چار سالہ بیٹی بڑے بھائی سے کیا وصیت کرتی ہے اپنے بابا کا بے گوروں کا پنڈاشا دیکھا ہے نا تیز کر رہا ہوں میرے بھائی میرے بھائی میرے بابا کو
دیا کرے گی انشاءاللہ گھر کا فن مل گیا مجھ کو نہ سکون آئے گا گھر کا فن مل گیا مجھ کو نہ سکون آئے گا بے کفن کن بے کا بے کفن کن بے کا غم قبر میں تڑپا گھر کا فن مل گیا مجھ کو نہ سکون آئے گا بے کفن کنبے کا بے کفن کنبے کا غم قبر میں تڑپائے گا اور بڑھ جائے گی اور بڑھ جائے گی اے بھائی مصیبت میری کر دینا اسی کرتے میں میت میری میرے زخموں میں ہے مزہ دارو جب چھوٹی شہزادی کے زخموں میں کرتا پیوست ہو جاتا ہے نا تو کیا مسائل کیا بیان کرتی ہیں اپنے بھائی سے پیش کر رہا ہوں میرے زخموں میں ہے میرے زخموں میں ہے پیوست کرتا میرا مجھ کو معلوم ہے مجھ کو معلوم ہے اترے گا نہیں یہ بھیا مجھ کو معلوم ہے اترے گا نہیں یہ بھیا اور کی جو کوشش کی جو کوشش تو تڑپ جائے گی میت میری دفن کر دینا اسی کرتے میں میت میری بھائی سجاد ہے تم سے یہ وصیت وقت پیش کر رہا ہوں دفن کر دینا اسی کرتے میں میت میری تو کیسے راقم و نواز کیسے راقم و نواز لکھ سکینہ کے بین لب رہتا تھا یہی نوح میرے بابا حسین تم نے بھی بابا تم نے بھی بابا بھلا دی محبت میری دفن کر دینا اسی کرتے میں میت میری سجاد ہے تم سے یہ وصیت میری دفن کر دینا اسی کرتے میں میت